کیا چوم لے گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لے گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لے گے پاک جنت کا نقشہ چوم لے گے پاک جنت کا نقشہ چوم لے گے لے کے تقدیر چاہے کتنے بار کر لے کے تقدیر چاہے کتنے بار کر ان نورانی روزہ چوم لے گے ہم سے مت پوچھو مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا گود میں لے کے انہیں بھی حلیمہ نے کہا مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا مرحبا صلی اللہ مت پوچھو کیا کیا اب ایک شیر عظمت بابو یہ دنیا ہے یہ الگ دنیا ہے یہ دنیا ہے گویا الگ دنیا ہے یہاں کے لوگ بڑے جذبات ہیں امام حسین کے حوالے سے کربلا کے حوالے سے پیسہ بھی دے تو ایک شیر ملاحظہ کرے کہ بول زہرا کے للل ایسے نے حسینی کیسے بولتا ہے بول کر بتایا بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن چلو دیکھیں تو ذرا ہے کہاں فخر زمن چلو دیکھیں تو ذرا ہے کہاں زمن چلو زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن بولو زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن چلو دیکھیں تو ذرا ہے کہاں فخر زمن چلو دیکھیں تو ذرا ہے کہاں فخر زمن مت پوچھو کیا کیا اب آخری بند پڑھتا ہوں ماں کے جیالے بیٹے جہاں جہاں ہوتے ہیں اس شیر کی پذیرائی وہاں وہاں ہوتی ہے جہاں بھی ماں سے محبت کرنے والے لوگ رہتے ہیں یہ شیر اپنے سروں پر نہیں اپنے دلوں میں بٹھا کر لے جاتے ہیں تو ایک شیر آپ سن لیجیے محبت سے کہہ دیں ماں باپ کے نام پر سبحان اللہ اور ذرا محبت سے سبحان اللہ بھاگ جائے گی بلا بھاگ جائے گی بلا ہر گھڑی ہوگا بھلا بھاگ جائے گی بلا ہر گھڑی ہوگا بھلا رات دن صبح مسا وہ بیٹوں کی سزا رات دن صبح مسا
ہوئے بیٹوں کی صدا بھاگ جائے گی بلا بھاگ جائے گی بلا ہر گھڑی ہوگا بھلا بھاگ جائے گی بلا ہر گھڑی ہوگا بھلا رات دن صبح مسا ہوئے بیٹے کی صدا رات دن صبح مسا ہوئے بیٹوں کی صدا مت پوچھو